السلام علیکم ویورس، میرا نام کامران ہے اور آج ہم بار کوڈ فونٹ انسٹال کریں گے اور پھر ہم بار کوڈ کو موبائل سے اسکین بھی کریں گے۔ تو چلے اسٹارٹ کرتے ہیں۔ سب سے پہلے ہم کروم براؤزر اوپن کریں گے۔ یہاں پر ہم ٹائپ کریں گے 3 of 9 بار کوڈ، یہ اوپر والی لنک ہم اوپن کریں گے۔ یہاں پر ویورز ہم یہ ڈاؤن لوڈ پر کلک کریں گے اور یہ دیکھیں ویورز، یہاں پر ہمارے پاس یہ فونٹس ڈاؤن لوڈ ہو چکا ہے اور یہ ہم اوپن کریں گے۔ یہاں پر ویورز ہم یہاں پر ہم ڈبل کلک کریں گے اور انسٹال پر کلک کریں گے۔ ویورز، میں نے پہلے سے فون انسٹال کی ہوئی ہے اس لیے میرے پاس یہاں پر ریپلیس کا میسج آ رہا ہے، تو میں یہاں پر نو کروں گا اور یہاں سے کلوز کروں گا ان سب کو۔ اب ویور میں ایم ایس ورڈ اوپن کروں گا اور یہاں پر میں بلینک ڈاکومنٹ لوں گا۔ ویورز، پہلے میں یہ فونٹ سائز بڑھا لیتا ہوں۔ ویورز، ہم جب بھی بار کوڈ بناتے ہیں تو اس کے اسٹارٹ میں اور اینڈ میں جو ہے اسٹار کا سائن لگاتے ہیں، میں بھی اسٹار کا سائن لگاتا ہوں۔ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 اور اینڈ میں بھی اسٹار کا سائن لگاؤں گا۔ اب ویورز، اس کو میں سلیکٹ کروں گا اور یہاں سے میں یہ فونٹ جو ہے اس کے تبدیل کر لوں گا۔ یہ دیکھیں ویورز، 3 of 9 بار کوڈ فونٹ جو ہے وہ میرے پاس آ چکے ہیں اور اس کا سائز میں تھوڑا بڑھا لیتا ہوں۔ اب ویورز، ہم موبائل کی طرف جاتے ہیں۔ ویورز، یہاں پر ہم پلے اسٹور اوپن کریں گے پلے اسٹور پر ٹیپ کریں گے۔ یہاں پر ویورز ہم ٹائپ کریں گے QR بار کوڈ اسکینر۔ ویورز، یہ تیسرے نمبر پہ جو بار کوڈ اسکینر آ رہا ہے اس پر ہم ٹیپ کریں گے۔ ویورز، یہ میں نے پہلے سے ڈاؤن لوڈ کیا ہوا ہے اس لیے میرے پاس اوپن شو ہو رہا ہے اور یہاں پر دیکھیں ویورز، یہ اس کے 4.7 اسٹار ہے اور 100 million ڈاؤن لوڈز ہیں۔ میں اس کو اوپن کروں گا۔ ویورز، اب میں اپنے موبائل کو لیپ ٹاپ کی اسکرین کی طرف لے جاؤں گا اور وہ بار کوڈ جو ہے وہ میں اسکین کروں گا۔ یہ دیکھیں ویورز، ہم نے جو بار کوڈ میں جو نمبرز ٹائپ کیے تھے وہ ہمارے پاس شو ہو چکے ہیں۔ اچھا ویورز، اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو شیئر کریں، کمنٹس کریں اور میرا چینل سبسکرائب کریں۔ تھینک یو۔